صورت العمران ایک سو پچاسی ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور تمہارے بدلے تو قیامت ہی کو پورے ملیں گے جو آگ سے بچا کر جنت میں داخل کیا گیا وہ مراد کو پہنچا اور دنیا کی زندگی تو یوں ہی دھوکے کا سامان ہے انسان جن ہویا فرشتے غرض یہ کہ اللہ عزوجل کے سیوا ہر زندہ کو موت آنی ہے اور باقی ہر چیز فانی ہے اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار پر موت مقرر فرما دی ہے موت سے کسی کو چھٹکارا ملے گا نہ کوئی اس سے بھاگ سکے گا موت یعنی رو کے جسم سے جدا ہونے کا نام ہے اور یہ جدائی انتہائی سخت تکلیف اور اذیت کے ساتھ ہوگی موت کی تکلیف دنیا میں بندے کو پہنچنے والی تمام تکلیفوں سے سخت ہوگی اس وقت کہا جائے گا یہ وہ موت ہے جس سے تو بھاگتا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے حضرت کاب رضی اللہ عنہ سے فرمایا ہمیں موت کے بارے میں بتائیے حضرت کاب رضی اللہ عنہ نے عرض کیا آئے امیر المومنین رضی اللہ عنہ موت ایک ایسی کانٹے دار ٹہنی کی طرح ہے جسے کسی انسان کے پیٹ میں داخل کیا جائے اور اس کا ہر کانٹا ایک ایک رگ میں پیوست ہو جائے پھر کوئی طاقتور شخص اس ٹہنی کو اپنی پوری قوت سے کھینچے تو اس ٹہنی کی زد میں انی والی ہر چیز کٹ جائے اور جو زد میں نہ آئے وہ بچ جائے مومن پر دنیا و آخرت کا کوئی خوف موت سے بڑھ کر نہیں یہ خوف تلواروں سے چیرنے کینچیوں سے کاٹنے اور ہانڈیوں میں ابالنے سے بھی زیادہ سخت ہوگا اگر کوئی میت قبر سے نکل کر دنیا والوں کو موت کی سختیاں بتا دے تو وہ نہ زندگی سے نفع اٹھا سکیں گے نہ نیند سے لذت حاصل کر سکیں گے کتاب احیال علوم العلوم جب حضرت ابراہیم علیہ سلام کا وصال ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اب سے فرمایا آئے میرے خلیل تم نے موت کو کیسا پایا اپنے عرض کیا جس طرح گرم سیخ کو تر روئی میں رکھا جائے پھر اسے کھینچ لیا جائے اللہ تعالیٰ نے فرمایا حالانکہ ہم نے اپ پر موت کو آسان کیا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں تو رسول اللہ علیہ وسلم کے سامنے پانی کا ایک برتن رکھا ہوا تھا رسول اللہ نے اپنے دونوں ہاتھ پانی میں داخل کرتے پھر انہیں چہرہ انور پر پھیرتے اور کہتے بے شک موت کی بہت سختیاں ہیں پھر دست مبارک اٹھا کر فرمایا رفیق العلہ یہاں تک کہ اب کی روح قبض کر لی گئی دو ہزار پانچ سو اکاسی کتاب بخاری جب حضرت بن آس رضی اللہ انہوں کی وفات کا وقت قریب آئے تو ان کے بیٹے نے کہا آئے بابا جان آپ کہا کرتے تھے کوئی عقلمند انسان مجھے نزا کے عالم میں مل جائے تو میں اس سے موت کے حالات دریافت کروں تو آپ سے زیادہ اقل مند کون ہوگا برائے مہربانی اب ہی مجھے موت کے حالات بتا دیجیے آپ رضی اللہ انہوں نے فرمایا آئے بیٹے خدا کی قسم ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میرے دونوں پہلو ایک تخت پر ہیں اور میں سوئی کے ناکے کے برابر سوراخ سے سانس لے رہا ہوں اور ایک کانٹے دار شاخ میرے قدموں کی طرف سے سر کی جانب کھینچی جا رہی ہے کتاب التسکرہ للقرطبی بائیس ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہم تو سر تا پاؤں گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اور ہمارے اوپر موت کی سختیوں کے علاوہ نہ جانے اور کتنی مصیبتیں ایگی اس لیے علمندی کا تقاضا یہی ہے کہ موت کو بکثرت یاد کیا جائے ترجمہ سورت لکمان تینتیس آئے لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس دن باپ اپنی اولاد کے کام نہ آئے گا نہ کوئی بیٹا اپنے باپ کو کچھ نفع دینے والا ہوگا بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے تو دنیا کی زندگی تمہیں دھوکہ نہ دے اور بڑا دھوکہ دینے والا شیطان تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے امام غزالی رحمت اللہ فرماتے ہیں آئے لوگوں فرصت کے وقت میں نیک عمل کر لو اور اللہ تعالی سے ڈرتے رہو اپنی موت کو نہ بھولو اور دنیا کی طرف مائل نہ ہو جاؤ بے شک دنیا دھوکے باز ہے اور دھوکے کے ساتھ بند کر تمہارے سامنے آتی ہے اور اپنی خواہشات کے ذریعے تمہیں فتنے میں ڈالتی ہے دنیا اپنی پیروی کرنے والوں کے لیے اس طرح سجتی سنورتی ہے جیسے دلہن سجتی ہے دنیا نے اپنے کتنے ہی عاشقوں کو ہلاک کر دیا اور انہیں ذلیل و رسوا کر دیا لہذا دنیا کو حقیقت کی نگاہ سے دیکھو دنیا کو چاہنے والا اس کے پیچھے بھاگتا ہے دنیا تو نہیں ملتی آخرکار وہ مر جاتا ہے اللہ تعالی تم پر رحم فرمائے غفلت سے بیدار ہو جاؤ اس سے پہلے کہ یوں اعلان کیا جائے فلا شخص بیمار ہے اور اس کی بیماری نے شدت اختیار کر لی ہے کیا کوئی دوا ہے اب تمہارے لیے حکیموں ڈاکٹروں کو بلایا جاتا ہے لیکن موت کا وقت آگیا آنکھیں کھلی رہ جاتی ہے اور انسان مر جاتا ہے اللہ ہم سب کا ایمان پر خاتمہ نصیب فرما آمین